शहबाज शरीफ हुकूमत अपनी अव्वलीन तरजीह के तहत नैब के पर काट चुकी है। अब इसका गला घोटने का अमल शुरू हो रहा है। जी हाँ, हुकूमत ने इसी अपनी अव्वलीन तरजीह के तहत मनी लॉन्ड्रिंग के मामलात को भी अब नैब के दायरे इख्तियार से आज़ाद कराने का फैसला किया है। इस हवाले से एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट 2010 में मुजव्वज़ा तरमीम का बिल अब तैयार हो गया है, कानून बदला जा रहा है। मुजव्वज़ा तरमीम के मुताबिक अब मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस नैब की गिरफ्त से बाहर होंगे, यानी मुल्क से गैर कानूनी तरीके से रकूम बाहर भेजने से नैब का कोई लेना देना नहीं होगा। ये वही मामला है जिसकी वजह से पाकिस्तान को FATF की ग्रे लिस्ट में शामिल किया गया था और उसके बाद फिर इस पूरे मामले पर हुकूमती रियासती गिरफ्त में इजाफा हुआ था। नैब को मनी लॉन्ड्रिंग के मामला सौंप दिए गए थे, लेकिन इस हुकूमत ने आते ही जहां एक जानिब नैब के पर काटे हैं, अब उसका इस पूरे मामले के हवाले से मनी लॉन्ड्रिंग से उसको खारिज किया जा रहा है। मनी लॉन्ड्रिंग के मामलात को नैब से खारिज किया जा रहा है, जिसका यकीनन बराह रास्त फ़ायदा हुकूमत के बड़ों को होगा। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की लीडरशिप का नए कानून से मुस्तफीज़ होने का बराह रास्त इम्कान है। अरबों खरबों रुपए के जाली बैंक अकाउंट्स, मनी लॉन्ड्रिंग केसेस, गैर कानूनी TT के केसेस तकरीबन मफलूज हो जाएंगे और इस वक्त वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, उनकी अहलिया, दोनों बेटों हमजा शहबाज, सुलेमान शहबाज, दोनों बेटों और दोनों दमादों समेत 20 मुल्ज़िमान पर मनी लॉन्ड्रिंग का केसेस ज़ेर समाअत है। दूसरी जानिब साबिक सदर पाकिस्तान जनाब आसिफ ज़रदारी जाली बैंक अकाउंट्स, मेगा मनी लॉन्ड्रिंग स्कैंडल के 45 मुकदमात के 5 रेफरेंसेस में बराह रास्त मुल्ज़िम हैं। पिछले हफ्ते शहबाज हुकूमत ने नैब कानून में तरमीम करके एहतसाब के इदारे को 90% केसेस में गैर मौसर कर दिया था। कहा गया है कि 1200 अरब रुपए के करप्शन केसेस में तकरीबन 1100 अरब रुपए के केसेस नैब के दायरे इख्तियार से अब इस हुकूमत ने निकाल दिए हैं, जबकि रही सही कसर अब मनी लॉन्ड्रिंग केसेस को नैब से दायरे इख्तियार से निकाल कर पूरी कर दी जाएगी। नैब कानून में तरमीम के तहत बार सबूत मुल्ज़िम पर नहीं बल्कि नैब पर होगा। आमदन से ज़ायद असासों में करप्शन साबित करना भी होगी और अब ये नैब की जिम्मेदारी होगी। मौजूदा नैब कानून के मुताबिक रिश्तेदारों के नाम जायदाद काबिल तफ्तीश नहीं होगी, यानी कि करप्ट आदमी, करप्ट एहलकार, करप्ट सियासतदान अपने किसी रिश्तेदार के नाम पर अपनी जायदाद मुंतकिल कर दे, लेकिन तो वो फिर नैब के तहत काबिल तफ्तीश नहीं होगी। नैब कानून में तरमीम के बाद अब बैरून मुल्क से मौसूल शवाहिद की कानूनी हैसियत नहीं होगी। बाहर की हुकूमत आपको सबूत दे दे कि आपके किसी भी शख्स की, एहलकार की, अफसर की, सियासतदान की वहाँ पर जायदाद है, असासे हैं, वो शहादत जो है वो काबिल कबूल नहीं होगी, उल्टी गंगा बहेगी। इस पर बात करेंगे और इसके लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं जनाब आमिर सईद अब्बासी, हमारे नुमाइंदे खुसूसी हैं, इस्लामाबाद में हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया जी। अब्बासी साहब, बताइएगा कि ये नया मामला क्या है और ये इसकी सबसे अहम बात ये बताइए, क्या ये अब इस पर अमल दरामद तो ये कानून आने के बाद ही होगा ना? जो मामलात ऑलरेडी इस कानून के सन 2010 के कानून के तहत ज़ेर समाअत है, ज़ेर तफ्तीश है, उस पर तो इसका असर नहीं होगा ना? बिल्कुल कामरान साहब, नैब के जो रही सही कसर थी उसकी पावर्स की और इख्तियारात की, जिसमें वो मनी लॉन्ड्रिंग के मुकदमात को भी न सिर्फ इन्वेस्टिगेट कर सकते थे, तफ्तीश कर सकते थे, अदालत में प्रोसिक्यूट भी कर सकते थे, अदालत में उसका केस भी दायर करके मुल्जिम को सज़ा दिलवा सकते थे। अब वो इख्तियार भी ख़त्म करने का फ़ैसला कर लिया गया है और वज़ारत कानून ने बाकायदा तौर पर इसका बिल तैयार कर लिया है। लेकिन इस बिल में ये तजवीज़ भी दी गई है कि इसका जो इतलाक़ है वो 2010 से होगा, लिहाजा इसका रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट होगा कि इससे पहले भी जितने मुकदमात अगर दायर किए गए हैं नैब ने, क्योंकि नैब ने सैकड़ों मुकदमात दायर किए हैं, फेक बैंक अकाउंट्स के हों, मनी लॉन्ड्रिंग के हों, तमाम जो अहम शख्सियात हैं उनके खिलाफ जितने भी केसेस हैं, LNG का केस हो, दीगर केसेस हों करप्शन के, उन तमाम में नैब ने बाज़ाब्ता तौर पर एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट जो आमला जिसको कहा जाता है उसकी बाकायदा दफात शामिल की हैं, क्योंकि ये तमाम जो केसेस हैं ये मनी लॉन्ड्रिंग के भी जुमरे में आते हैं, क्योंकि इन तमाम केसेस में रकूम बैरून मुल्क भेजी गई या वापस मंगवाई गई। लिहाजा इस तरह ये तमाम जो अब इख्तियार था ये भी ख़त्म करने का फैसला कर लिया गया है और वज़ारत कानून ने बिल ड्राफ्ट कर लिया है जो अब पार्लियामेंट में ले डाउन किया जाएगा और उसके बाद क्या जो रही सही इख्तियार है। ये जो मुकदमात हैं जिसमें के सैकड़ों अरब रुपयों की मनी लॉन्ड्रिंग के इल्ज़ामात है, ये कोई मामूली बात नहीं है। दुनिया के कई कम ही मुमालिक होंगे जहाँ पे इतने संगीन मनी लॉन्ड्रिंग के इल्ज़ामात हो।
تو اب کیا تجویز کیا گیا ہے؟ تو یہ مقدمات کہاں جائیں؟ ہوا میں تحلیل ہو جائیں؟ کیا ہو جائے؟ یہ ثبوت کہاں جائے؟ یہ تمام گواہات کہاں جائیں؟ یہ پورے معاملات کہاں جائیں؟ اس میں کامران صاحب یہ کہا گیا ہے کہ صرف نیب کو ختم کیا جائے گا. نیب کا جو اختیار ہے عاملہ قانون میں وہ ختم کیا جائے گا اینٹی منی لانڈرنگ میں. دیگر ادارے اس میں پروسیکیوٹ کر سکیں گے, انویسٹیگیٹ کر سکیں گے. اس میں دو طریقہ کار ہیں. ایک تو ایف آئی اے کا ہے, فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی. ایف آئی اے اس کو انکوائر, انویسٹیگیٹ اور پروسیکیوٹ کر سکتی ہے. اور دوسرا جو منی لانڈرنگ کی اپنی اتھارٹی بنائی جائے گی اور منی لانڈرنگ کے خود اور منی لانڈرنگ کی الگ سے عدالت انسداد منی لانڈرنگ کے بنائی جائے گی, وہاں پر یہ کیسز پروسیکیوٹ ہوں گے. لہٰذا کرپشن اور منی لانڈرنگ کو اب الگ کرنے کا حکومت نے فیصلہ کیا ہے, لیکن اس کا فائدہ ہوگا کروڑوں اربوں روپے مالیت کے ان کرپشن ریفرنسز کے ملزمان کو, جس میں ایک جو ریفرنس ہے اس میں اربوں روپے کی کرپشن ہے. اب وہ تمام کیسز میں نیب کو اب منی لانڈرنگ کے قانون کے تحت کارروائی کا اختیار نہیں ہوگا, اور یہ ایک بہت بڑا این آر او ہوگا ان تمام کیسز کے لیے. یہ ایک بہت ہی سیریس معاملہ ہے, کیونکہ یہ ایک مرکزی موضوع تھا جس کی وجہ سے ایف اے ٹی ایف نے پاکستان کو گرے لسٹ میں شامل کیا تھا, اور یہ پاکستان مسلم لیگ نون کی ہی حکومت تھی 2018 میں جب یہ عمل ہوا تھا. تو اس کا تو یقیناً اہتمام کیا ہوگا کہ ابھی ایف اے ٹی ایف کی گرے لسٹ سے پاکستان نکلا نہیں ہے, ایف اے ٹی ایف کی ٹیم پاکستان آنے والی ہے, تو کہ ایف اے ٹی ایف کی تسلی رہے. ایف اے ٹی ایف یہ نہ دیکھے کہ یہ کون سی الٹی گنگا یہاں بہ گئی ہے کہ جو سخت قوانین منی لانڈرنگ سے نمٹنے کے تھے ان کو ختم کیا جا رہا ہے. کامران صاحب ایک ہی لاجک دی جاتی ہے, اور اس وقت جو حکومت کے اہم شخصیات ہیں ان سے ہماری بات ہوئی, وہ یہ کہتے ہیں کہ تمام سیاسی مقدمات ہیں, اور وہ اس ایک جملے میں ان تمام جو اربوں روپے کی کرپشن کے کیسز ہیں ان کو ختم کرنے کا وہ منصوبہ بنا رہے ہیں. اور وہ یہ کہتے ہیں کہ تمام سیاسی مقدمات تھے, سیاسی نوعیت کی وجہ سے ہمارے خلاف یہ مقدمات قائم کیے گئے. لیکن دوسری طرف اس میں اربوں روپے کی کرپشن کے ساتھ ساتھ کامران صاحب اس میں بڑی ریکوریز بھی کی گئی ہیں. فیک بینک اکاؤنٹس کے کیسز ہیں جس میں 34 ارب روپے 200 ارب روپے مالیت کا یہ بڑا سکینڈل تھا, جس میں مجموعی طور پر 45 کیسز سامنے آئے تھے, اور ان 45 میں اربوں روپے کی کرپشن ہوئی تھی. مجموعی طور پر 200 ارب روپے کے یہ ریفرنسز تھے اور کیسز تھے. اس میں 34 ارب روپے کی ریکوری ہوئی. دیگر کیسز ہیں جس میں شہباز شریف کے خلاف کیسز ہیں, اس کے علاوہ حمزہ شہباز کے خلاف ہیں, اس کے علاوہ ایل این جی کا کیس ہے. ان تمام میں بھی منی لانڈرنگ کی دفعات کو شامل کیا گیا تھا, اور منی لانڈرنگ ایک ایسا, اور اینٹی منی لانڈرنگ کا جو قانون تھا اس کی وجہ سے بہت سے کیسز میں ریکوریز بھی ہوئی ہیں. لیکن اب اس تمام تر صورتحال کے بعد حکومت ان تمام صرف کیسز کو سیاسی کیس کہہ کے اب اس میں نیب کا جو اختیار ہے منی لانڈرنگ کا اس کو ختم کرنے جا رہی ہے. سوال کے جواب میں ذکر کیا کہ حکومت منی لانڈرنگ سے نمٹنے کے لیے ایک اینٹی منی لانڈرنگ ادارہ تشکیل دینے کا ارادہ رکھتی ہے. یہ کیا معاملہ ہے؟ جی بالکل کامران صاحب, اس کے لیے کیونکہ جو اینٹی منی لانڈرنگ ایکٹ ہے 2010 کا, اس میں باضابطہ طور پر یہ لکھا گیا تھا کہ منی لانڈرنگ کے تمام تر جو کیسز ہیں اس کے لیے ایف آئی اے بھی کارروائی کرے گا, نیب بھی کرے گا, اور اس کے علاوہ ایک الگ اتھارٹی بھی بنائی جائے گی جو منی لانڈرنگ کے اسپیسیفک کیسز کے اوپر ایکشن لے گی. اس میں ایک کمیٹی بنائی جائے گی, اس میں جو ایف بی آر کے حکام ہیں وہ ہوں گے, اس کے علاوہ اس میں ایس سی سی پی کے حکام ہوں گے, اس کے علاوہ اس میں ایف آئی اے کے حکام ہوں گے, اور نیب کے بھی ہوں گے. اس ترمیم میں یہ بھی کہا گیا کہ جو چیئرمین نیب کو اس کو ممبر بنایا گیا تھا وہ بھی ختم کیا جا رہا ہے. لہٰذا اس میں باقی تمام جو منی لانڈرنگ کے اقدامات ہیں وہ جاری رہیں گے, لیکن نیب اور منی لانڈرنگ کا جو اختیار تھا وہ ختم کیا جا رہا ہے, اور جہاں جہاں پر نیب لکھا ہوا تھا اس قانون میں اس کو omit کیا جا رہا ہے. لہٰذا اس میں نیب کا اختیار ختم کیا جا رہا ہے, اور اس میں جو حکومت ہے اس کا یہی موقف ہے کہ سیاسی مقدمات تھے. لیکن کامران صاحب اس میں اربوں روپے مالیت کے جو تقریباً 1300 ارب روپے مالیت کے جو کرپشن ریفرنسز ہیں اس میں ہزاروں کیسز ایسے ہیں جن میں منی لانڈرنگ کی دفعات ایڈ کی گئی تھی, اور منی لانڈرنگ کی وجہ سے ہی عدالت میں وہ کیسز ٹرائل ہو رہے ہیں نیب کی عدالتوں میں. لیکن اب اس قانون کے بعد اب وہ تمام کیسز بھی نیب کی عدالتوں سے واپس چلے جائیں گے. بہت بہت شکریہ. عامر سعید عباسی ہمارے ساتھ اسلام آباد سے موجود تھے. کمرشل بریک اس کے بعد ذکر کریں گے. الیکشن کمیشن آف پاکستان پہلے ہی مبینہ طور پہ اس کی ساکھ داغدار نظر آتی ہے, اس کی انڈیپینڈنس کو چیلنج کیا جا رہا ہے, اس پر اعتماد نہیں ہے. اب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے تقریباً 2 روز گزر گئے ہیں. لاہور ہائی کورٹ نے مخصوص نشستوں کے حوالے سے, پنجاب اسمبلی کی مخصوص نشستوں کے حوالے سے جن اراکین کے نوٹیفیکیشن الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جاری نہیں کیے تھے, جن کا سب کا تعلق پی ٹی آئی سے تھا, کہا ہے کہ ان نوٹیفیکیشن کو جاری کر دیں جس سے پنجاب اسمبلی کے اندر پی ٹی آئی کی جو
نمبرز ہیں وہ بہت زیادہ امپروو ہو جائیں گے اور پھر اکثریت کے معاملے میں مزید شبہات پیدا ہو جائیں گے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان فی الحال اس حکم کو نہیں مان رہا ہے اور اس حوالے سے شکوک و شبہات بڑھ رہے ہیں۔ اس کی بات کرتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد۔